हमारा टूटा हुआ ताल्लुक़ है। देखें, हमने शिकवा तो बड़ा कर डाला, इकबाल पर कुफर के भी बड़े फतवे लगा डाले, लेकिन जब जवाब शिकवा आया वही कुफर लगाने वालों को फतवे भी वापस लेने पड़े। और इकबाल ने जवाब शिकवा में क्या कहा है? अल्लाह ने क्या कहा है? अल्लाह ने कहा ना कि वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, और तुम ख़ार हुए तारके कुरान होकर। अगर तुमने कुरान को ना छोड़ा होता, कुरान से हिदायत लेना ना छोड़ी होती, तो आज ये ज़लील व रुसवा ना हो रहे होते। और आज पाकिस्तानी कौम की हालत क्या है? और पुरफितन दौर के अंदर हम गुजर रहे हैं। और यकीन कीजिएगा, इस पुरफितन दौर के अंदर तहरीक मिनहाजुल कुरान अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है। इस पर खुशी मनाएं। मैं कह रहा हूँ, आज जिन लोगों को ज़िम्मेदारी मिली है, मेरी आपसे ये दरख्वास्त है, 2 नफल शुक्राने के ज़रूर पढ़ के सोइएगा। ये दुआ करें कि बारी ताला, मैं इस काबिल नहीं था और तूने मुझे अपने मिशन के लिए, अपने और अपने हबीब के मिशन के लिए तूने मुझे चुन लिया। मैं तो सारी ज़िंदगी भी सजदे में पड़ा रहूँ, तेरा शुक्र अदा नहीं कर सकता। बारी ताला तो मुझसे ये 2 नफल शुक्राने के कबूल फरमा, और अब मुझे इस्तकामत भी इसमें नसीब फरमा। अगर तूने चुन लिया है, ज़िम्मेदारी तूने मेरे कंधों पे डाल दिया है, मुझे हिम्मत भी अता फरमा, मुझे इस्तकामत भी अता फरमा। यकीन जानिएगा, शैतान आप पर हमलावर नहीं होने लगा। करके देखें। और फिर कायद रहनुमाई भी फरमाने आ जाता है, एक वक्त ऐसा भी आता है, यकीन कीजिए, ठीक है। और उसके बाद जब रजूल अल कुरान है, फिर ये सारी चीज़ें आप में जमा होएगी। फिर जब आप अबलाग करेंगे जाके, वो बैनुल मज़ाहिब हो या बैनुल मसालिक हो, मिनहाजुल कुरान याद रखिए, रवादारी की जो है ना वो तहरीक है। ये शिद्दत पसंदी की तहरीक नहीं है, इंतहा पसंदी की तहरीक नहीं है। ये क्या करती है? बैनुल मज़ाहिब रवादारी और आमांगी की भी कायल है, और बैनुल मसालिक रवादारी और आमांगी की भी कायल है। यकीन कीजिएगा, एक दौर वो था कि जहाँ मिलाद का नाम सुन के, ये क्या है जी, आज देखें कि मिलाद के नाम पर, ठीक है, दुनिया की बहुत बड़ी अजीम कॉन्फ्रेंस मीनार पाकिस्तान गवाह है, उसकी फ़ज़ाएँ गवाह होती है, और वहाँ देखा करें कौन कौन। अरे बैनुल मसालिक रवादारी की अमली मिसाल आपको वहाँ मिलती है या नहीं मिलती? ईमानदारी से बताइए। मिलती। शहादत इमाम हुसैन के हवाले से अभी जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पर 9-10 मुहर्रम की दरमियानी रात जो वहाँ पर जो है ना स्टेज लगा, तो वहाँ पर आपने देखा एक ही किस्म के फूल नहीं थे, मोतिये का फूल भी था, चंबेली का फूल भी था, गेंदे का फूल भी था, और दरमियान में गुलाब का फूल भी था। थे ये थे नहीं? यही मिनहाजुल कुरान चाहता है। ये बैनुल मसालिक रवादारी। अरे अहले तशय्यो भी मौजूद है, अहले हदीस भी मौजूद है, अहले देवबंद भी मौजूद है। घर वालों ने तो होना ही होना है। ये पहले नहीं था, ये यकीन करें, ये आपने काम कर दिखाया, आपकी तहरीक ने। ये इम्तियाज़ है आपकी तहरीक का। और एक बहुत बड़ी बात आखिरी करने लगा, हुजूर वक्त ऊपर गुजर गया, मैं माजरत चाहता हूँ। आखिरी बात, लेकिन ये करना बहुत ज़रूरी है। नहीं आप कंटिन्यू रखें। तजदीदी जो काम है ना, तजदीदी काम, यकीन करें, ये मैं आपकी हौसला अफजाई कर रहा हूँ, जो लोग इसमें शामिल हो गए, यकीन करें, आका अलैहिस्सलाम के बाद और सहाबा इकराम के दौर के बाद, ताबईन के दौर से लेकर आज के दौर तक 1400 साल की आप हिस्ट्री उठा के देखें, जितने मुजद्दिदीन आए जिन्होंने वाकई तजदीदी काम किया, ठीक है, और हर मसलक ने माना है कि ये तजदीदी काम को हम एक्सेप्ट करते हैं, आप यकीन कीजिएगा कि आप कंगाल नहीं, ये मैं ओपन दावत दे रहा हूँ। आज मल्टी मीडिया का दौर है, आपके पास गूगल मौजूद है और सोशल मीडिया के जो है ना चैनल्स और एप्लीकेशंस आपके पास मौजूद हैं, कुतुब खाने भरे पड़े हैं। अब वो दौर मुश्किल नहीं रहा कि आपको पता ना चल सके। आप कोई मुजद्दिद उठा के देख लें, किसी सदी का मुजद्दिद उठा के देख लें, उसके सारे काम को जमा कर लें, जो काम तहरीक मिनहाजुल कुरान ने तजदीदी काम कर दिया है, वो उसके काम के इक्वल भी नहीं है, बल्कि उससे कई गुना ज़्यादा है, कई गुना ज़्यादा है। ये एजाज़ आपको हासिल है। कितना बड़ा एजाज़ आपको आपके रब ने आपको जो है ना वो दे दिया। ये तो चंद एक है मैंने बातें की है ना, यकीन करें कि आप गालते, आप हैरान रह जाएंगे। अरे किसी शख्स की ज़िंदगी में, किसी मुजद्दिद की ज़िंदगी में आपने देखा है कि 1000 किताबें लिख दी हैं, 1000। वो जापान वालों ने हजूर मियां अब्दुल फारूक साहब एक अवार्ड दिया था, उन्होंने डॉक्टर साहब को भी खड़ा कर लिया,
وہ کتابوں کا بھی قد دونوں کا دیکھا، وہ کہا جی بھائی چھوٹا ہوا تو کتابوں کا قد بڑھ گیا. وہ کہتے ساڑی سمجھو باہر ہے کہ یہ بندہ یہ کیسے لکھنی ہے اس نے. وہ اللہ کی پھر مدد و نصرت شامل ہو جاتی ہے نا. ٹھیک ہے، اتنا بڑا کام، 1000 کتابیں، کم و بیش 10,000 سے زائد لیکچر، کسی ایک موضوع پر نہیں. آپ نے اثریات پر لینے ہو اثریات پر، دینیات پر لینے ہو دینیات پر، معاشیات پر لینے ہو معاشیات پر، اقتصادیات کو دیکھنا ہو اقتصادیات پر، کوئی ایسا سیاسیات پر گفتگو دیکھنی ہو سیاسیات پر. کتب بھی ہیں، کیسٹس کا دور گزر گیا ہے. ٹھیک ہے، کتابات جو ہے نا موجود ہیں. بندہ سوچتا ہے کہ یار یہ ہے بندہ کیا، اتنا بڑا کام کہیں نہیں. آپ کو روئے زمین پر جتنی تجدیدی تحریکیں آئی ہیں، جتنے مجددین آئے، سارے سر آنکھوں پر ہے. میں کوئی ان کی نفی نہیں کر رہا، سارے سر آنکھوں پر ہے. یہی منہاج القرآن کا جو ہے نا ایک خوبصورت جو ہے نا وہ اس کا منہاج القرآن کا یہ اسوہ ہے کہ خیر الامور اوسطھا، آقا علیہ السلام کی حدیث ہے، بہترین کام میانہ روی کے ہیں. ہم متداول راستے والے ہیں. ٹھیک ہے، ہم اہل بیت اطہار کو بھی اپنے سر کا تاج مانتے ہیں اور صحابہ اکرام کو بھی اپنے لیے مشعل ہدایت و مشعل راہ سمجھتے ہیں. ہم وہ نہیں ہیں جو ایک طرف ادھر جھک گئے ادھر کے نہیں ہیں، یا ادھر جھک گئے ادھر کے نہیں. اچھا، اس فتنے سے بھی تحریک من الارکان نے نکالا ہے. بے شک بے شک. بھئی یہ اس سے پہلے تو کبھی کسی نے موازنے نہیں کیے تھے. آپ نے ٹھیکہ لے لیا دو شخصیات کا موازنہ کرنے کا، یا آپ کے پاس موضوع یہ بچ گیا کہ فلاں صحابی کا فلاں صحابی کے ساتھ موازنہ کر لیں. ارے نوجوان نسل ہے، آج کی نوجوان جو نسل ہے وہ ایسے نہیں اسلام لاتی کہ اسے کہیں کہ کلمہ پڑھ لو. وہ کہتی ہے میں کیوں اسلام لاؤں، ریلیجنز تو اور بھی بہت سارے ہیں، مذاہب تو اور بھی بہت سارے ہیں. آپ کسی کو کہیں بھی شراب حرام ہے، وہ دور گزر گیا کہ ایسے مان لیا جائے شراب حرام ہے. بھئی سائنٹیفکلی پروف کریں شراب حرام ہے. اور عرفان القرآن سائنٹیفک ترجمہ ہے، اٹھائیں تراجم کو آپ دیکھیں کیسا کام ہے. اور اس ترجمے کو پڑھنے کے بعد یقین کیجئے گا کہ آپ کو فیل ہوگا کہ مجھے مزید کوئی بہت زیادہ تفاسیر کی بھی ضرورت ہے. آپ کو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. بھئی آپ کو لیبارٹری میں آج کا نوجوان جو ہے نا وہ پوچھے گا کہ شراب کیوں حرام ہے، میں کیوں پینا چھوڑ دوں. آپ کے پاس جو ہے نا اگر تو آپ محراب تک آپ کی جو ہے نا سلطنت ہے قائم، پھر آپ اسے نہیں بتا سکتے. اگر آپ خانقاہوں سے نکل کر آپ نے رسم شبیری ادا کی ہوگی نا تو پھر آپ اسے بتائیں گے کہ آؤ بھائی لیبارٹری میں لے کے جاتا ہوں، یہ اس کے وہ عناصر ہیں جو صحت کے لیے آپ کے لیے نقصان دہ ہیں، آپ کی عقل کو معاف کر دیں گے، یہ آپ کے لیے نقصان دہ. اور اسلام جو ہے نا رحمت کا دین ہے، وہ نقصان نہیں چاہتا، وہ آپ کی خیر اور بھلا چاہتا ہے. اللہ اور اس کا رسول جو ہے نا آپ کا نقصان نہیں چاہتا، اس لیے جو ہے نا شراب حرام قرار دی. یقین کیجیے گا اس کے بعد وہ شراب چھوڑ دے گا. وہ دور گیا. یہ چیز بھی منہاج القرآن میں ایک وقت وہ تھا، یقین کریں داڑھی والوں کے پاس، ٹھیک ہے، جبے کبے، نوجوان نسل گھبراتی تھی یہ کیا مولویوں کی باتیں سننی نہیں. لیکن یہ وہی شخص ہے، ارے نہ اس نے اپنا حلیہ تبدیل کیا، وہی داڑھی، وہی جبہ کبا، وہی لباس، اس نے اپنی شکل تبدیل نہیں کی، لیکن اس نے نوجوانوں کو تبدیل، نوجوانوں کے دلوں کو تبدیل کر دیا ہے. آج جہاں بھی جاتا ہے نوجوان کہتے ہیں کہ سر ایک سیلفی ہو جائے. یقین کریں کیا ہم نہیں ترستے اس بات کو؟ کیا وجہ ہے؟ باقی بھی تو داڑھیوں والے موجود ہیں کہ علماء حق اور علماء سو ہر دور میں موجود ہوتے ہیں. اور جہاں تک میرا خیال ہے یقین کیجئے گا پاکستان میں اس وقت 90% علماء سو ہیں، 10% علماء حق رہ گئے ہیں. جو میں آپ اختلاف اس سے کر سکتے ہیں، جو میرا ایک پرسنل انالیسز ہے، جو حالات ہیں آپ کے سامنے، ہر ایک کو اس کی پڑی ہوئی ہے. بس اس کے نام پر وہ اپنا دین بھی بیچ رہا ہے. وہ 10 سال پہلے اور بات کی ہوتی ہے، آج بات اس کی تبدیل ہو جاتی ہے. رات کو کچھ ہے، صبح کو کچھ ہے. لیکن یہ ایسا آپ کا قاعدہ 25 سال 35 سال پہلے بھی وہی بات ہے، آج بھی اس کا وہی سٹانس ہے. اور آپ دیکھیں ماننے پر لوگ تیار ہو رہے ہیں اور مان رہے ہیں. مجھے وہ اینکر کا نام بھول گیا، کل ہی میں نے سوشل میڈیا پہ ایک پوسٹ دیکھی کہ اس نے کہا جی کہ ایک ہی واحد شخصیت ہے ڈاکٹر طاہر القادری جو اس نظام کو آگے تبدیل کرے. عمران ریاض. ہاں جی بالکل اس نے. آپ دیکھیں لوگ ماننا شروع ہو گئے. تو پھر اس کے بعد جب آپ مرحلہ
یہ رجوع الی القرآن کے بعد دعوت دیں گے، پھر اتحاد امت آ گیا. اب جب اتحاد امت آ گیا، آپ نے جو ہے نا وہ نمازی اکٹھے کر لیے، امام ہر وقت تیار ہے جماعت کروانے کے لیے، امامت کروانے کے لیے. اگلا مرحلہ مصطفی انقلاب کا ہے. وہ کہتا ہے کہ آپ ٹارگٹس پورا کریں، مجھے ایک کال دیں، میں اگلی فلائٹ لے کر واپس آؤں گا، اور 24 آورس کے اندر 48 گھنٹوں میں 24 گھنٹوں میں انقلاب لا کے وہ آخری ہمارا جو ہے نا وہ ہدف ہے. وما علیہ الا البلاغ.